Bora, bora, bora. جی ملک بھر کی طرح شبقدر میں بھی یوم آزادی جوش و جذبے سے منانے کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں ضلع چارسدہ کے تحصیل شبقدر بازار میں، جہاں یوم آزادی کے حوالے سے مختلف سٹال پر شہری پاکستانی پرچم، بیجز، ٹوپیاں، سبز خلالی کپڑے اور دیگر اشیاء کی خریداری میں مصروف دکھائی دے رہے ہیں، تو دوسری جانب مقامی لوگ اور خصوصاً تاجر اپنے دکانوں، مکانوں، گاڑیوں اور مارکیٹوں پر یوم آزادی کے حوالے سے پاکستانی پرچم لگا رہے ہیں۔ جی Bora, bora, bora. Quadrado da prima, está super.